امام اہل سنت شاہ امام احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے بڑی خوبصورت بات لکھی کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، تیرے ٹکڑوں پہ بلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ اب جو پلتا ہے سرکار کے ٹکڑوں پہ، دایا ہاتھ اٹھا کے ایک بار سبحان اللہ بولے گا، ذرا بولیے ذرا ٹھیک لگا کے بابا جی بلند بولو ذرا سبحان اللہ، تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ تو پھر مجھے کہنے دیجئے کہ سب سے اولا ہو اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، کچھ کہیں جس کے آگے سبھی مشغلے شمع مولے کرایا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ ارے کون دیتا ہے، دینے کو مو چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، غم زدوں کو رضا مجھ دے دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی۔ کون دیتا ہے، دینے کو مو چاہیے۔ اب ایک بار جس کا عقیدہ ہے نبی دیتا ہے، ہر بندہ جس کو طاقت نبی کے صدقے ملی ہے، جوانی نبی کے صدقے ملی ہے، ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہے گا ہمارا نبی، جو جتنا کھاتا ہے اظہار کرتا ہے، دایا ہاتھ اٹھائیے ذرا، جو جو نبی کے دیوانے بیٹھے ہیں، دایا ہاتھ اٹھا کے ہمارا نبی کہنا ہے۔ کون دیتا ہے، ارے دینے کو مو چاہیے، ہاتھ اٹھا کے بولتا ہے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا۔ کون دیتا ہے، ارے دینے کو مو چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔